أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما رأوه عارضا مستقبل أوديتهم قالوا هذا عارض ممطرنا بل هو ما استعجلتم به ريح فيها عذاب أليم. تدمر كل شيء بأمر ربها فأصبحوا لا يرى إلا مساكنهم كذلك نجزي القوم المجرمين. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، الصلاة والسلام على سيد المرسلين خاتم النبيين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال لكم تي آيات تلاوتكم دي لهتي تي بيتر خاص كر نظرتي هود عليه الصلاة والسلام تنچ قوما سو تذكرا ہوتا کہ تنچ گڑے یا نظرتي هود عليه السلام کا دعوت دلے ان کا جواب دلے مختصراً بیان کرن گیلے ہوتے ہیں. جو کنتی آیتو تلاوت کن گیلی تھے جو بیتر مزید تیجا مکہ دلے تیجا تذکرہ سے حضرت عہود علیہ السلام جو کہ تبلیغ قومہ سمجھوتے ہوتے ایک مدت تک سمجھوتے رہا ہے کر لیتے تیجا مگر اللہ تعالیٰ تھی آزمائش شروع کری امتحان شروع کرو اس لیے امتحان کے پاؤس پڑو جو بالکل بند پنیا سو قطروں نے زمین سکون کے لیے لو دانے ہیں نا اوپر گائے نہ بالکل انش ایک دم پریشان. اس لیے جب اتر دن ایک ایک پنیا قطرہ کے محتاج رہتے اوپر بنتے رہتے ہوتے موڑے تک موڑے تک. ایک مرتبہ منشے گھر چند باہر ہوتے سم انتظار بھی کر سمیلن اوپر پلے کے موڑ ہے لمبا پہنچا جائے ساخوش جلے سم مناسب شروع کے لئے باہر ہے لیکن تو اس موڑ جگن تو پہنچا کی شکل بھی طرح ہوا کی شکل بھی طرح یہ موڑ انچی بربادی سے سبب دے تیز اللہ یہاں سنگل دے. فلما رأوه عارضا مستقبل أوديته عارض بنا سنا سمے اونچی چیز انگا ایک موٹی موٹ جگتی بادل بل دے گا دیکھا مراد گٹلا مستقبل بلن سمے اودیا بلن وادی جی جمع انجی علاقہ بہتر بلے. فلما رأوه عارضا مستقبل أوديته جگتا تیکا یعنی موٹی تین اپلے گاما سم میں ایک آڑ کی شکل بھی در پر لے سم میں کن دو چیز اچھی آڑ داتا اسی موٹ آئی لے پر لے قالو هادا عارض منطرنا بل لے ہی موٹ جی کن جیسے ہم چو پر برست لی جو پاس پڑتا لو یہ جی کن دی چیز آڑ آڑ دیکھتے ایسے ہی موٹ یہ جی کن پاس پڑو چی ایسے منطر بلنا پڑو چی پاس پڑو چی ہی تین بلے ایک دم خوشی منو شروع کے لے جتا دیکھو تھے نبی ہوتے تین بلے موڑ نہیں یہ کن تو عذاب یوں کا بولن تمہیں مطالبہ کرتے تھے نا عذاب کے تحت لو عذاب کے تحت لو وہ عذاب ہو استعجل بنا جلد بازی کر دی بل ہوا مستعجل تم بھی نبی بلے جے کن تی چیزیں سلسلہ تمہیں جلد بازی کرتے تھے اس چیز یعنی اللہ سو عذاب پاؤس میں ہو اللہ سو عذاب ہوں کا سب ریح فیہا عذاب علیم اس لیے سخت ہوا رکھ لی کہ تیرے بجر دردناک عذاب تدمر کل شیء بامر ربها دمر یدمر بنا بالکل برباد کر چی اپنے پروردگار کے حکمان ہر ہر چیزیں تی ہوا برباد کرتے یہ کتاب طوفان طوفانی ہوا سنزلی ترین زمینیں بھی تر تنچے علاقہ بھی تر جگہ کے چیزوں سے
ہر ہر چیز تھی تباہ دت گئی ہیں کہ نبی تین کا پیشن گوئی نہیں لگا تیجا مت سات رات آٹھ دس تک ہوا سکتے رہے ثمانية أيام سبع ليال وثمانية أيام ورغش سات رات آٹھ دس تک اس الہوا طوفانی ہوا تازہ کو تجھے بتا فأصبحوا لا يرى إلا مساكن تنگا صرف تنجی گھرے والا کو پڑتے ہوتے مجھے کنجمی تک پڑتا ہوتے سب بس ختم لگے گھرے والا تھے گوڑے پڑوں والے والے گھرے کے لئے گھرے والے مجھے کنجمی والے اسی دن کی لاشوں پر ہوتی کانہم سب کہ کانہم اعجاز نخل خاویہ خزورا جھاڑا تھی اور لے تنے پڑھنا پر ہوتی اسی مانے پڑھتا خزورا مانے پڑھنا پر ہوتی لاشوں پر ہوتی جسمانی اعتبار کو اور لے ڈیل لو لے اور لے زھاڑا پر منچے دے خالی لاشوں کی پڑھنا ہوتی سگ لو علاقہ برباد کرے کذالک نجزی القوم المجرمین اللہ بلتا اسی کذامی مجرم قوم بدلا دیتا ترالی وہ تذکرہ قوم عاد سے کرو اللہ تعالیٰ مکہ کے مشرکین دھمکی دے لو کہ قوم عاد اتنی طاقتور یعنی اتنی پاور اصل قوم دیکھتا اللہ کے نبیاتی مخالفت کے لیے سگلی قوم برباد بس تمہیں ہی ازمون اخاط کہ تمہیں اللہ کے نبیات تکلیف دیتے لے تم تمہیں اور نہ کرنا جے کسی دنجوں پر عذاب آئے گا تم چھو پر کوئی ہو سکتا تو عذاب یوں پڑے سمجھو کس دوسرے عذابہ بارہ تمہیں جلد بازی کرنا ہاں کتا عذاب کتا عذاب یہ کہتا ہے یتلو کو نہیں بھروس ہوتی ہے تیسری چیز اللہ تعالیٰ ہے کو سبب کہتا جے کو دی ہوا ہم چھے سبب راحت چی چیز جے کو دی پاؤف ہم چھے سبب راحت چی چیز لیکن جے کتا ہم چھے اعمال ہوتے دیتا اس ہوا اس پاؤس ان کی سبب بجائے راحت چھے پریشانی نے تکلیف سے سبب دیتا دیکھ ان کے سبب ڈالے سب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہمارا دیتا کہ یہ کتنا موڑ آسمان پر پلتے ہوتے پریشان رہتے ہوتے ہری ہوتے ہوتے تاری ہوتے ہوتے ہری ہوتے تاری ہوتے تھوڑا سی رنگت بدلتے ہوتے یہ کتنا پاؤس پڑتے ہو تو تھوڑا اوپر درشی مسکراہٹ دیتے ہوتے تھوڑا سی کیفیت بدلتی ہوتی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پلی یعنی پسلی کہ مانوس موڑ آئی تھی پوس پڑا خوش جاتا تمہیں ہی کا پریشان رہتا بلے کونہ کلتا کہ ہجے اوپر ہجے بھی طرح عذاب رہا یعنی بلے ایک قومے اوپر موٹی طرح کا عذاب رہا ہی کس کا بلے جے گیدہ سے پوس پڑنا ہے مطلب بیدہ خردہ عذاب رہا اللہ نے اصب اللہ جن نبی اٹلے اللہ کے قریب رکھتے ہیں کہ بھیرا دیتا ہے ہمیں کٹلو بھیتے رہو کہیں سے چلتے رہا دعا کرتے رہو کہ سبب سنگلے پاؤس پڑھتے ہیں دعا کرا اللہم سیبا نافعا یہ جو بنتو پاؤس پڑھتے ہیں ہم سے سبب نفع بخش کر فائدہ مند کر بلکہ جو کتا موٹی بھی تر ہوا سکتے ہوتے اللہ کے رسول دعا کرتے ہوتے اللہم انی اسلوک خیرہا و خیر ما فیہا و خیر ما ارسلت بھی وَأَعُوذُ بِكَ مِنْ شَرِّهَا وَشَرِّ مَا فِيهَا وَشَرِّ مَا أُرْسِلَتْ کہ اللہ یہ تو خیر چاہتا یہ جی بھی دیکھتے ہیں خیر اچھے چاہتا جی کل تو خیر تو ہی ہوا فیڈن کے لئے دیکھتے ہیں چاہتا ہوتا یہ جی شر پس میں برو چاہتا یہ جی بھی تر جی کل تو شر فیڈن کے لئے تجن برو چاہتا یہ جی دریان جی کل تو شر یہ ہوتے ہیں تجن برو چاہتا ہی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعا کرتے ہوتا ہوا ہے مارو ہے تو دعا کرتے ہوتے ہی اللہ سے منچل دیکھتا تعلق رہتا دیکھو بھلی رہتا آج ہمیں ہی سب چیزیں تفریح برون مختب ہوا ہے یہ ایک ویڈیو بھی طرف پلتا ایک ہمچے سبب نالج بڑھوں کی چیز تفسرات اور جیسا بھی موضوع رہتا لیکن ہی جنہیں عبرت کے نوکاز اللہ تعالیٰ ہم کو دھرو کو سکتا اللہ حفاظت کرو یہ ہمیں عزمین ہے اس آیت ہم کا حسن پیغام دیتا اللہ ہم کا سبب توفیق دعا آمین و آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین